25 سال کسی انڈسٹری کو پروٹیکشن نہیں ملتی. یہ جو ہے ان کا فالو اپ اسٹرانگ نہیں تھا, اور یہ جو مقامی اسمبلرز ہیں ان کی بہت اسٹرانگ لابی ہے, اور وہ لابی کا استعمال ہمیشہ سے وہ کرتے رہے, اور ہمیشہ جو ہے ایک نئی آٹو پالیسی میں اس کے پیچھے چھپتے رہے. ابھی بھی یہی ہے, اور بار بار اب بہانہ وہ یہ رہتے ہیں کہ پاکستان کی مارکیٹ بہت چھوٹی ہے. یہ بات سوچ کر اس وقت آنا چاہیے تھا کہ اگر یہاں کی مارکیٹ چھوٹی ہے اور وہ یہ چیز نہیں ڈلیور کر سکتے تو یہاں پہ کارخانہ نہیں لگاتے. کارخانہ بھی لگایا, مزے بھی کیے, اور اس کے بعد اینڈ میں سارا کا سارا جو ہے ملبہ حکومت اور مارکیٹ پہ ڈال کے وہ اپنا کام چلاتے رہے. پاکستانی گاڑیوں کے پرائسز اتنے زیادہ اوپر چلے گئے ہیں کہ وہ قوت خرید میں نہیں ہیں. ہماری گاڑیاں جو ہیں استعمال شدہ وہ آج بھی قوت خرید میں ہیں. اس وقت پاکستان کے اندر یہ یوز گاڑیاں والے ہیں جو آپ کو 450% ڈیوٹیز دے رہے ہیں. کس گاڑی کے اوپر جو ہے وہ اتنی ڈیوٹیز ہیں, کن آئٹمس کے اوپر اتنی ڈیوٹیز ہیں, کیا یہ لوکل اسمبلر جو منگا رہے ہیں کیا برانڈ نیو گاڑی کے اوپر یا سی کے ڈی ایس کے ڈی کے اوپر وہ اتنی ڈیوٹیز ہیں جو اتنا وہ دے رہے ہیں آپ کو؟ نہیں دے رہے. آپ ہمیں 3 سال کی جگہ 5 سال منگانے کی گاڑیوں کی اجازت دیں, ہم آپ کو دونوں فائدے پہنچا رہے ہیں. عوام کی قوت خرید میں گاڑی بھی دیں گے اور حکومت کو ایک ریونیو بھی دیں گے.